नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत एक बेहतरीन वजीफ़ा लेकर आई हूँ, जिसको करने के बाद आपके रिज़्क़ की, कारोबार की तमाम परेशानियाँ दूर होने वाली हैं। इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि हमारे आने वाली हर न्यू वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। आज मैं आपको कुरान मजीद की 2 मुख्तसर आयात बताऊंगी, जिनको पढ़ने के बाद आपको इंशाअल्लाह इन आयात की बरकत से रिज़्क़ के ख़जाने मिलने वाले हैं। ये आयत निहायत फसीह और बलीग हैं। इन आयात में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक और अल्लाह ताला की सिफ़ात को बहुत खूबसूरती के साथ बयान किया गया है। ये आयात पढ़ने वाले के दिल पर गहरा असर डालती हैं। इनमें अल्लाह पर कामिल भरोसे और तवक्कुल का दर्स दिया गया है, जो ज़िंदगी के हर मुश्किल मरहले में मोमिन के लिए सुकून का बाइस बनता है। इन आयात के नज़ूल के बारे में कहा जाता है कि ये आखिरी आयात में से हैं जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। इन आयात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के साथ मोहब्बत और शफ़क़त को नुमाया किया गया है। समंदर की वो तहें जहाँ सख्त अंधेरा है। इब्न अरबी फरमाते हैं, शेख मुहय्यिद्दीन अकबर इब्न अरबी फरमाते हैं कि समंदर के इस गहराई में, इस अंधेरे में रहने वाले लोगों को, रहने वाली मखलूक को अल्लाह ताला ने एक वजीफ़ा दिया हुआ है। वो वजीफ़ा कौन सा है? वो इन आयात का वजीफ़ा है जो मैं आपको बताने लगी हूँ। इन आयात का वजीफ़ा इस समंदर में रहने वालों को दिया गया है। ये आयत इतनी गहराई में जाकर रिज़्क़ देती है। देखें, ये आयत इतनी ज़्यादा गहराई में भी जाकर रिज़्क़ के दरवाजे खुलवाती है, रिज़्क़ मुहैया करती है। ये आयत उनके लिए रिज़्क़ के ख़जाने खोल देती है। फरमाते हैं कि वहाँ पर इन आयात के हरूफ जो हैं वो बिखरे हुए हैं। वहाँ छोटी बड़ी चट्टानें हैं और उन चट्टानों पर ये हरूफ जो हैं वो बिखरे हुए हैं, लिखे हुए हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने हर चट्टान के ऊपर एक एक हर्फ लिखा हुआ है। बहुत गहरा अंधेरा है, बहुत ज़्यादा गहराई भी है। तो वहाँ इतने गहरे अंधेरे में भी पहाड़ और चट्टानें हैं। और इसके लिए आपकी साइंस कहती है कि ये ज़मीन पर जो कितने बड़े बड़े पहाड़ हम देखते हैं, K2 है, इस तरह की बहुत बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ हैं, लेकिन इन पहाड़ों से कहीं ज़्यादा पहाड़ जो हैं वो समंदर में हैं। ज़रा सोचिए, जो समंदर के अंदर मखलूक रहती है वो कहाँ से खाती है, कहाँ से पीती है? वो मखलूक कहाँ से जागती है, कहाँ से ज़िंदगी का सवाल करती है, कैसे अपना गुज़र बसर करती है, और वहाँ पे सांसें भी ले रही है। ये सांस कहाँ से लेती है? समंदर में इतनी गहराई में अंधेरे में कैसे सांस लेती है? कहा जाता है कि 11 किलोमीटर समंदर की गहराई है, लेकिन वो मखलूक उस गहराई से भी आगे है और वहाँ पर वो मखलूक रहती है। वहाँ उन्हें ऑक्सीजन भी मिल रही है, सांस भी मिल रही है और तमाम ज़रूरियात भी मिल रही हैं। ये सब कुछ कैसे उनको वहाँ पर मिल रहा है? शेख मुहय्यिद्दीन अकबर इब्न अरबी फरमाते हैं, उस तह में रहने वालों को अल्लाह ताला ने इन आयात का वजीफ़ा दिया हुआ है। मेंढक का अपना वजीफ़ा है, शेर का अपना वजीफ़ा है। बज़ाहिर हम कहते हैं शेर दहाड़े मार रहा है, लेकिन वो वजीफ़ा कर रहा होता है, वो अल्लाह को याद कर रहा होता है। दरख्तों पर आपने देखा चिड़ियाँ किस तरीके से सारी इकट्ठी हो जाती हैं और एक शोर गुल शुरू हो जाता है। वो दरख्तों पर बैठ कर चहचहाती हैं। हमें बज़ाहिर उनका वो चहचहाना एक शोर लगता है, लेकिन दर हकीकत में वो चिड़ियाँ बैठी अल्लाह का जिक्र कर रही होती हैं, अल्लाह का वजीफ़ा कर रही होती हैं, अल्लाह की याद को ताज़ा कर रही होती हैं, अल्लाह को याद कर रही होती हैं। और ये चिरिंद परिंदी वजीफ़े कर रहे होते हैं, अल्लाह की हम्द व सना को बयान कर रहे होते हैं।
جو تہوں میں رہتے ہیں، سمندر کی گہرائیوں میں رہتے ہیں، وہ کیا تسبیح کرتے ہیں؟ وہ اس گہرائی میں اللہ کا کون سا ذکر کر رہے ہیں؟ اللہ کی کیا تسبیح کرتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو قرآن مجید کی یہ 2 آیات، یہ سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ وظیفہ دیا ہوا ہے۔ یہ کتنی اچھی بات، حیران کن بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ وظیفہ ان کو صرف 2 آیات کا دے دیا اور اس کے خزانے ان کے لیے کھول دیے۔ ابن عربی کی خواب میں کسی کے ساتھ ملاقات ہوئی تو خواب میں گفتگو کے دوران یہ بات انہوں نے بتائی کہ وہ مخلوق جو سمندر کی گہرائیوں میں رہتی ہے، جہاں ایسی مخلوق ہے جہاں تک آج تک کوئی بھی مشین، وہ آب دوز ہے یا کسی بھی طرح کی ہے، کوئی بھی مشین وہاں تک آج تک نہیں پہنچ سکی اور ابھی تک بھی نہیں پہنچی۔ سائنس کو بھی اس بات کا اعتراض ہے کہ ہم سمندر کے صرف 1% حصے کو دیکھ سکے ہیں اور 99% حصہ ویسے کا ویسے پڑا ہوا ہے، جو اللہ تبارک و تعالی نے لاکھوں اربوں سالوں پہلے بنایا ہے، وہ ویسے کا ویسے پڑا ہے جسے آج تک ہم دیکھ ہی نہیں سکے، وہ حصہ ویسے ہی ہے۔ اور دوسرے لفظوں میں کہتی ہے کہ وہاں ہماری پہنچ بھی نہیں ہے۔ تو پھر ذرا سوچیں، وہاں کون روٹی دیتا ہے؟ وہاں کون رزق دیتا ہے؟ وہاں کون ہے جو برکت دیتا ہے؟ وہاں پر کون ہے جو صحت دیتا ہے؟ وہ کون ہے جو وہاں پر بچے پلواتا ہے؟ وہ کون ہے جو اتنی گہرائی میں بھی نشو و نما کرتا ہے؟ وہ قرآن اور قرآن پاک کی یہ آیت ہے، وہ یہ سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات ہیں جو آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ آیت وہاں اتنی گہرائی میں اندھیرے میں رزق پہنچاتی ہے، رزق کے خزانے عطا کرتی ہے، ان کے لیے رزق کے دروازے کھولتی ہے۔ کیسے آتے ہیں کہ اس کے حروف بکھرے ہوئے ہیں، وہاں چھوٹی بڑی چٹانیں ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے ہر ایک چٹان پر حرف لکھا ہوا ہے۔ مثلاً لقد جاءکم رسول من انفسکم، لام ایک جگہ لکھا ہے، کاف ایک جگہ لکھا ہے، دال ایک جگہ لکھا ہے، جیم ایک جگہ لکھا ہے، اسی طرح ہر لفظ ایک ایک جگہ پر لکھا ہوا ہے۔ یہ حروف اسی طرح الگ الگ کر کے لکھے ہوئے ہیں۔ اور مخلوق کیا کرتی ہے؟ سارا دن ہر ایک سے اپنا رزق لیتی ہے، مخلوق اپنی اپنی مرضی کا رزق کھاتی ہے، ہر حرف سے علیحدہ رزق ملتا ہے، ہر حرف سے الگ نعمت ملتی ہے، ہر حرف سے ایک الگ ذائقہ ملتا ہے، ہر حرف سے ایک الگ چاشنی ملتی ہے، ہر حرف سے ایک الگ ٹیسٹ ملتا ہے۔ اور ایک اور بات کہ ہر حرف سے جو رزق ملتا ہے اس کی شکل بھی منفرد ہوتی ہے۔ جیسے موسیٰ علیہ السلام کو من و سلوہ ملا، 40 سال تک من و سلوہ ملا، من کا ذائقہ اپنا تھا، سلوہ کا ذائقہ اپنا تھا، من میٹھا تھا، سلوہ نمکین تھا، جس کو میٹھا کھانے کو دل کرتا تھا وہ میٹھا کھاتا تھا، جس کا نمکین کھانے کو دل کرتا تھا وہ نمکین کھاتا تھا۔ اسی طرح اس آیت کے بھی ہر حرف کے رزق کا ذائقہ اپنا ہے، الگ ذائقہ ہے۔ اس کو جو ذائقہ چاہتا ہے، جو بھی اس کا دل کرتا ہے وہ وہی ذائقہ لے لیتا ہے۔ جیسے مچھلی، وہ مخلوق، وہ کیڑا، سانپ، جو بھی ہے، جب وہ وہاں پہنچتے ہیں تو وہاں اس مخلوق کو دیکھتے ہیں، وہ پہاڑ وہ اپنا رزق اسے دیتے ہیں کہ تیرا مقدر اللہ تعالیٰ نے یہاں رکھا ہے اور جو تجھے ذائقہ چاہیے وہ یہ موجود ہے۔ جب نظام ہے میرے اللہ کا، اس آیت کی تہ تک ہم کیسے پہنچیں؟ اس آیت کے رازوں تک ہم کیسے پہنچیں؟ بس یہ آیت رزق کی کنجی ہے، رزق کے خزانے مل جاتے ہیں اس آیت کو پڑھنے سے، رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں اس آیت کو پڑھنے سے۔ رزق کے ساتھ ساتھ ان آیات کو مصیبتوں میں، پریشانیوں میں بھی پڑھنے کا ذکر کیا گیا ہے۔ علماء کے مطابق ان آیات کی تلاوت اللہ پر بھروسے کو مضبوط کرتی ہے اور مشکلات کا حل بنتی ہے۔ بعض محققین کے مطابق قرآن مجید کے اندر موجود عددی اعجاز بھی ان آیات میں نمایاں ہے۔ بس جس کو بھی اپنی رزق کے تالے کھولنے ہیں، رزق کے دروازے کھولنے ہیں، رزق کے خزانے حاصل کرنے ہیں، وہ آج سے ہی مستقل مزاجی کے ساتھ اللہ پر یقین رکھتے ہوئے ان آیات کا وظیفہ، ان آیات کو پڑھنے کا معمول
آج سے ہی بنا لیں۔ انشاءاللہ تعالی رزق کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور آپ کو غیبی رزق دیا جائے گا۔ آپ حیران ہو جائیں گے، پریشان ہو جائیں گے، کس طرح سے کہاں سے آپ کو یہ رزق میسر ہو رہا ہے۔ آپ نے پورا واقعہ سنا۔ جب اس اندھیری جگہ پر اتنی گہرائی میں ان آیات سے رزق پہنچ رہا ہے تو مجھے بتائیں کہ ان آیات کی برکت سے کیا آپ کو رزق نہیں ملے گا؟ آپ کو بھی ان آیات کے پڑھنے سے انشاءاللہ ضرور رزق ملے گا، رزق کے خزانے مل جائیں گے، رزق کے تمام دروازے آپ کے لیے کھول دیے جائیں گے۔ یہ آیات اتنی پاورفل ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو پھر سوچئے نا، آج سے ہی اس وظیفے کو پڑھنے کا معمول بنائیں اور اپنے لیے رزق کے دروازے کھولیں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ یہ آپ کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے صدقے آپ کو رزق عطا فرمائے۔